अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआ पढ़ते हैं कुरान पाक से सूरह आले इमरान की आयत नंबर 147 से। ये दुआ अल्लाह ताला ने बड़ी खूबसूरत हमें अता फरमाई है। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि हमें मांगने का तरीका भी सिखाया है, दुआएं अता फरमा के। दुआ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना व इसराफना फ़ी अमरिना वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफ़िरीन। रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना व इसराफना फ़ी अमरिना वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफ़िरीन। रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना व इसराफना फ़ी अमरिना वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफ़िरीन। अब इसका तर्जमा पढ़ते हैं। रब्बना, ऐ हमारे रब, इग़फिर लना, हमें बख्श दे, ज़ुनूबना, हमारे गुनाहों को। रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना, ऐ हमारे रब, हमारे गुनाहों को बख्श दे, गुनाहों को माफ़ फरमा दे। व इसराफना, इसराफ कहते हैं ज़्यादती को। व इसराफना, और जो हमारी ज़्यादतियाँ हैं जो हम कर चुके हैं। ज़्यादती उस वक्त होती है जब बंदा इस्लाम की हद को पार करता है तो वो ज़्यादती करता है। जिस चीज़ का अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म नहीं दिया, बंदा अगर वही काम करता है तो वो ज़्यादती है। इखलाक से बोलो, अच्छी बात है, किसी को गाली दोगे तो ज़्यादती कर ली। इसी तरह से किसी को बुरा भला कहा, ज़्यादती की। ज़्यादती जो होती है वो किसी काम में जब आप हद को पार करते हैं जो इस्लाम ने बताई है तो वो ज़्यादती होती है। तो हम अल्लाह से अर्ज़ कर रहे हैं, व इसराफना, और हमारी ज़्यादतियाँ, फ़ी अमरिना, कामों में, यानी हमारे जो काम हम कर चुके हैं उसमें बड़ी ज़्यादतियाँ हमने कर ली हैं, उनको भी माफ़ फरमा दे। व सब्बित अक़दामना, ये जो है ये दुआ है। सब्बित अक़दामना का मतलब है कि ये फिर इस्तकामत की दुआ है, और साबित कदम रख हमें। अक़दाम यानी हमारे कदमों को, सब्बित यानी साबित रख, यानी हमारे कदमों को मजबूत फरमा दे, पक्का फरमा दे, यानी हम हिल ना सकें, यानी इस्लाम की हदूद में ऐसे ही अंदर दाखिल हो जाएं कि बाहर निकलने का सोच भी ना सकें, और मुकम्मल तौर पर हम वहीं पे फिक्स हो जाएं, यानी इस्लाम के अंदर, हदूद इस्लाम में, ऐसा हमें बना दे। वसब्बित अक़दामना, और हमारे कदमों को मजबूत बना दे। वंसुरना, और हमारी मदद फरमा, अलल कौमिल काफिरीन, काफिर कौम के साथ। जब हमारा कोई मामला हो, लड़ाई हो, जिहाद हो, कुछ भी मामला हो, तो उनके खिलाफ हमारी पूरी मदद फरमा। तो अल्लाह ताला से बंदा जब दुआ करता है तो अल्लाह ताला की रहमत बंदे को ज़रूर जो है अपनी फजल व करम से हर मामला जो वो चाहता है उसका अल्लाह की रहमत से दुरुस्त होता है। इसलिए कोशिश करनी है, इस दुआ को भी आप जब वक्त हो ज़रूर पढ़ा करें, ख़ास तौर पर सुबह और शाम को। आजकल तो बहुत अच्छा है, फितने का दौर है, इसके अंदर बंदे को दुआएं ही हैं जो कि बंदे को बचा सकती हैं। ये दुआ बहुत अहम है क्योंकि हम गुनाहगार हैं, गलतियां बहुत होती हैं,
بہت دفعہ ہم ایسے کام کر جاتے ہیں جو نہیں کرنے چاہیے تھے، پھر ہم اللہ سے معافی مانگنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن اس میں خلوص نہیں ہوتا۔ اللہ کے سامنے جب حاضر ہوں تو خلوص کے ساتھ، اپنی پوری توجہ کے ساتھ، ہمتاً گوش ہو کر اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور دعا پوری فرمائے گا۔ جب اللہ کے امر ہیں، کام ہیں، حکم ہیں، اللہ کے حکموں کی ہم خلاف ورزی کرتے ہیں تو وہ ہم زیادتی کرتے ہیں۔ جیسے ہم نے دعا میں کہا نا، فی امرنا، یعنی جو ہمارے امر ہیں، کام ہیں، تو کام تو ہمارے وہی ہونے چاہیے تھے جو اللہ نے ہمیں بتائے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مکمل طور پر سکھا دیے ہیں۔ ہمارے تو کام وہ ہونے چاہیے تھے، لیکن ہمارے کام تو کچھ اور ہونا شروع ہو گئے، تو اس لیے کہ ہم نے زیادتی کر لی، اس لیے وہ اسرافنا، ہم نے زیادتی کر لی۔ تو یہ زیادتی بہت بڑا گناہ ہے جس سے ہم نے حقوق اور ذمہ داریاں جو ہم پہ تھیں ان کو پوری طرح نہ نبھایا۔ ہم نے اس میں اپنی طرف سے کچھ ڈال دیا، چاہے وہ برائیاں ہوں، اخلاقی طور پر برائیاں ہوں، جنسی طور پر برائیاں ہوں اور معاشرتی طور پر برائیاں ہوں، ہم نے ان کو پوری طرح برسر پیکار رکھا، یعنی برائیاں کرنے میں اپنے آپ کو۔ لیکن ہم نے معافی اور استغفار کو ہاتھ نہ لگایا۔ بعض کام ہم نے سوچ سمجھ کر کیے اور بعض کام ہم نے ویسے کیے۔ اب جو غلطی سے کوئی کام ہو جاتا ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے، وہ تو اللہ ضرور معاف کرتا ہے، لیکن جب بندہ کوئی کام جان بوجھ کر گناہ کا کرتا ہے تو وہ تو جان بوجھ کر اللہ کا باغی ہو جاتا ہے، اللہ کے حکم کے خلاف کرتا ہے۔ پھر بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ٹھیک ہے، آ جا، پھر اپنی غلطی کو مان لے، غلطی کو مان کر ملامت کر اپنے آپ کو اور پھر اللہ کے حضور معافی مانگ، تو پھر اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرما کر بندے کی بخشش فرما دیتا ہے، اس کے اوپر کرم اور رحمت فرماتا ہے۔ ہمارے لائف سٹائل بھی انگریزوں جیسے ہیں اور ہمارے کسٹم ٹریڈیشن، یعنی ہماری رہن سہن بھی انہی جیسا ہے۔ ہم تو اپنے مسلمانوں کو بہت ہی بیکورڈ سمجھتے ہیں۔ جب ایسی حالتیں ہو جائیں، اپنی مسلمانوں کی عادتوں کو، ان کے انداز کو، ان کے اخلاق کو، ان کے میل جول کو، ان کے تعلقات بنانے کو آپ کو اگر اچھا نہ لگے تو سمجھو آپ کے اندر سے ایمان اٹھ رہا ہے۔ اس وقت ایمان کی طرف آپ کوشش کریں، اسے بچائیں تاکہ دنیا اور آخرت بہتر ہو۔ یہ دعا پڑھنے سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بندے کے اندر استقامت آتی ہے، کیونکہ ہم عرض کرتے ہیں وثبت اقدامنا، تو یہ استقامت ہے کہ بندہ نیک کاموں کی طرف لگا رہتا ہے اور برائیوں سے بچا رہتا ہے اللہ کی رحمت سے۔ اور جو کافر قوم ہے اس سے بندے کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی جب بندہ اللہ سے دعا کرتا رہتا ہے وانصرنا علی القوم الکافرین۔ اگر وہ تکلیف پہنچائیں گے تو اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ پھر خود لیتا ہے، کیونکہ اس کا نام منتقم ہے، بدلہ لینے والا۔ اس لیے ہمیں کوشش کرنی ہے، اس دعا کو ضرور پڑھا کریں تاکہ ہمیں اللہ تعالیٰ اس دنیا اور آخرت میں کامیاب و کامران فرمائے۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا و اسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دعاؤں کے ساتھ ہر وقت التجا کرنے والا بنائے تاکہ ہم اللہ کی رحمت سے اس دنیا اور آخرت میں کامیاب و کامران ہو سکیں۔ آمین۔